हेलो एंड वेलकम टू ज़रा हटके। आज कुछ मीठा हो जाए, हमने ये सोचा है। इट्स बिन एन एक्सप्लोसिव वीक। बहुत बड़ी बड़ी ख़बरें आई। जरदारी साहब का बयान भी आ गया, उसके बाद मुफ्ती नईम साहब का बयान भी आ गया। पंजाब असम्बली ने औरतों पर तशद्दुद के ख़िलाफ़ बिल भी पास कर दिया। तो आज मुबशर ज़ैदी, वसअतुल्लाह खान और ज़रार खोड़ो कम बोलेंगे और आप लोग ज़्यादा बोलेंगे। पहले कॉलर हैं हमारे साथ लंदन से मज़हर अली। जी मज़हर, फरमाइए। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर जी, पहले तो ये बताइए, मैं आपसे शिकायत करूं या आपका शुक्रिया अदा करूं? शुक्रिया अदा कर लें। चलें, बहुत बहुत शुक्रिया कि आज आपने पहली दफा मुझे लाइन पे लिया, वरना मैं गुज़िश्ता तकरीबन 2.5 महीने से ट्राई मार रहा था। आज आपने डायरेक्ट मुबशर ज़ैदी साहब को पर्ची दी थी ना? मतलब ये नहीं, मैंने बिल्कुल पर्ची नहीं दी थी, मैंने ट्वीट किया था। एक ही चीज है सर, वो आजकल की पर्ची ट्वीट ही है। खैर, हाँ, नहीं तो मैंने मतलब जो आप बोल रहे हैं ना, नंबर मैंने नहीं दिया था इनको आज। नंबर तो बहुत पुराना दिया। फरमाइए। जी वसअतुल्लाह खान साहब, मैं बिल्कुल ये फरमाना चाह रहा था सर जी। वैसे तो खैर अब मुझे नहीं पता कि आजकल के टॉपिक क्या चल रहे, मगर एक मेरा ज़ाती सा मसला है, अगर उस पर थोड़ी सी आप लोग रोशनी डाल दें। जी सर। क्योंकि ये एक केस है जो अदालत में है और उसमें कोई मुद्दई भी नहीं है और गवाह भी नहीं है, फिर भी केस पेंडिंग में। सर ये घर की अदालत तो नहीं है, क्योंकि हम सब ऐसे केसेस भुगत रहे हैं। मेरे वालिद साहब की डेथ के बाद जो है घर जो था, हम सब बहन भाइयों ने अपनी वालदा के नाम पे किया था। ओके। सब कुछ कर लिया, इवन अदालत भी गए, साइन भी कर दिए, किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम नहीं, अखबारों में भी दे दिया, मगर अभी तक वो वालदा के नाम नहीं हुआ। 2 साल गुजर चुके। तो इस सिलसिले में कुछ आप लोग हमारी हेल्प कर सकते तो कीजिए। वकील पकड़े सर। मैं तो यही सब कुछ हुआ सर, किसी किस्म की कोई मतलब शिकायत भी नहीं है, कोई ऑब्जेक्शन भी नहीं है। बहरहाल इस प्रोग्राम के बाद हम फैमिली कोर्ट भी लगाते हैं, तो इंशाल्लाह आपका मसला ले लेंगे। फिलहाल जो है दूसरे कॉलर से बात कर लेते हैं, आपसे बात होती रहेगी। थैंक यू सो मच। तो जनाब, ये थे मज़हर अली साहब। ज़ाहिर है इनका मसला है और इम्पॉर्टेंट मसला है। 2 साल से ये सफ़र कर रहे हैं। और जैसा कि आज की कुछ अगर आप ख़बरें लें तो सुप्रीम कोर्ट ने आज एक बड़ी अहम उन्होंने फ़ैसला दिया है। वो ये है कि साबिक जो मिलिट्री रूलर है जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ, उनको तन्हा मुल्ज़िम ठहरा दिया है। नवंबर 3, 2007 की इमरजेंसी का, और मुशर्रफ साहब ने उसमें एप्लीकेशन दी थी कि जनाब मैं तो अकेला नहीं था, एक बंदा मसहरी के नीचे भी छुपा हुआ था, एक खिड़की के पीछे भी था, एक पर्दे के पीछे भी था। यानी उसमें साबिक वज़ीर आज़म शौकत अज़ीज़ भी थे, उसमें साबिक चीफ जस्टिस अब्दुल हमीद डोगर भी थे जिन्होंने PCO पे हल्फ उठाया था, उसके अलावा उस वक्त के लॉ मिनिस्टर भी थे। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उनकी ये इस्तदा मुस्तरद कर दी और कहा नहीं जनाब, क्योंकि अंगूठा आपका यानी दस्तखत आपके थे नवंबर 3, 2007 की इमरजेंसी पे, लिहाजा मुल्ज़िम आप अकेले ही हैं। ये हुआ। अच्छा देखो, मैं ना यार कसम से, मुझे पता है कि तुम्हारा फेवरेट टॉपिक है, हाँ, लेकिन मैं इन स्टोरियों से शदीद बोर हो गया हूँ यार। मैं आपको एक नीम खुशखबरी सुनाऊँ? जी सुनाएं। हाँ, नांगा पर्वत। हाँ, नांगा पर्वत 9th tallest highest mountain in the world, 8,100, one of the most difficult killer mountain 8,125 मीटर की बुलंदी पर। हाँ? पहली दफा अब खबर आई है कि विंटर में एक टीम ने नंगा पर्वत को क्लाइम कर लिया है। ये कभी तारीख में पहले नहीं हुआ है, और उसमें एक स्पेनिश है, एक इटालियन है, और हमारे अपने पाकिस्तानी भाई अली सादपरा है। वेल डन यार, वेल डन। मतलब बहुत एक लंबी हिस्ट्री है पाकिस्तान में माउंटेन क्लाइंबिंग की, बहुत माउंटेन रेंजेस भी है। नांगा पर्वत मैं खुद भी गया हूँ, मैं से बेस कैंप तक पहुंच गया था, मुझे लगा था मैं मरने वाला हूँ ऑब्वियसली, क्योंकि मेरी सेहत जो है वो सो है। पहली जो पाकिस्तानी एवरेस्ट को एक्सपीडिशन थी वो नाजिर सबीर ने लीड की थी 1997। साबिर है ना, साबिर नज़ीर ने लीड की थी। 1997 में फिर थोड़ा मिसहैप हो गया उनके साथ, लेकिन फिर 2000 में वो दोबारा गए, बिकमिंग द फर्स्ट पाकिस्तानी टू समिट एवरेस्ट में 17 मई 2000 को।
تو یہ اچھا لیکن اس میں مزیدار بات یہ ہے کہ یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ سردیوں میں جو ہے سر کیا تو ناگا پربت پہ تو جون میں بھی -40 ہوتا ہے. تو اب سوچو تو اب سردی کیا وہاں گرمی کیا. سر میں جولائی میں گیا تھا اور بیس کیمپ میں برف پڑ رہی تھی جولائی میں. ہاں نہیں تو وہی ہے نا کہ بہت ہی خوبصورت ہے, مطلب انبلیویبل. یہ انہوں نے سر کر لیا لیکن سردی مطلب گرمی وہاں کہاں ہوتی ہے؟ ہوتی تو نہیں ہے, مطلب ونٹر کے مہینے میں, سردیوں کے بس یہ ہوتا ہے کہ سردیوں میں جو ہے زیادہ گرم کپڑے پہن کے جاتے ہیں وہ جو نہیں یار, مطلب نہیں یار, سیریسلی 2-4 اور سویٹر. ایک کالر ہمارے ساتھ شہباز پھولپوٹو صاحب کراچی سے. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم زرار صاحب, السلام علیکم اسد صاحب, السلام علیکم مبشر بھائی. سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ میں پچھلے 4 ہفتوں سے ٹرائی کر رہا تھا لیکن اس دفعہ مبشر بھائی نے سہولت کار کا کردار ادا کیا میرے لیے اور میری کال مل گئی. اور چند باتیں چھوٹی چھوٹی سی آئی تھنک وچ کین ہیلپ اس امپروو دا شو. سب سے پہلے تو ایک بات بڑی امپورٹنٹ ہے کہ میں مطلب کافی شروع سے ہی دیکھ رہا ہوں شو. بلوچستان کو مبشر بھائی آپ کوریج تو دیتے ہیں لیکن ابھی ٹیلی گراف میں, گارڈین میں, ڈیلی میل میں کچھ ریسنٹلی خبریں آئی تھی جس میں میڈیا بلیک آؤٹ کا ذکر کیا گیا تھا. اس کو انفارچونیٹلی آپ شو میں صحیح سے کور نہیں کر پائے, تو اگر اس کو انکلوڈ کر دیں گے تو بہت اچھا ہوگا. کین یو پلیز اسپیسیفائی واٹ بلیک آؤٹ واز؟ کوئی ایسی خبر آپ اسپیسیفائی کر دیں. نہیں ہو رہی وہاں پہ ایونٹس میڈیا میں یہ دکھایا جا رہا ہے کہ وہاں پہ ایسا امن ہو گیا ہے کہ بس کچھ دنوں میں براک اوباما بھی وہاں پہ وزٹ کریں گے, اور ٹی وی میں یہ دکھایا جاتا ہے. لیکن میرے اپنے دوست کراچی یونیورسٹی کا میں اسٹوڈنٹ ہوں, وہ میرے ساتھ پڑھتے ہیں, ان کا بلوچستان سے تعلق ہے, وہ کہتے ہیں دس از اٹر لائے, ایسا کچھ بھی نہیں ہے, حالات جیسے تھے ویسے کہ ویسے ہی ہے. ہاں جہاں تک ٹیررزم کا تعلق ہے وہ بالکل کم ہوا ہے, لیکن جو بلوچستان کی انٹرنل پالیٹکس ہے وہ بالکل وہیں کی وہیں ہے. لیکن بہت میڈیا میں ایسے دکھایا جاتا ہے کہ اب تو جی ڈراسٹک چینج آ گیا ہے. مطلب آئی گاٹ یو شہباز. میرے خیال میں ہمارے ساتھ جو ہے نا وسعت صاحب بیٹھے بہت زیادہ انٹرسٹ لیتے ہیں یہ بلوچستان میں. ابھی گئے بھی تھے حال ہی میں, پچھلے ہفتے ہو کے بھی آئے ہیں گوادر نہیں وہ تو فیسٹیول کا. لیکن یہی جو بات ابھی کر رہے تھے یہ چلے ایک ڈفرینٹ کانٹیکسٹ میں بات کر رہے ہیں. جو آپ فیسٹیول اٹینڈ کر کے آئے تھے گوادر میں, اس کی بھی تو کوئی کوریج نہیں تھی نا. ہاں اس کی کوریج نہیں تھی اور نہ ہی کوئی انٹرسٹ تھا جیسے آپ اس وقت بھی بیان کر رہے تھے. لیکن یہ آف کورس ڈفرینٹ بات ہے. ایک جو بلوچی چینل ہے وش, ایک تو اس نے کوریج کی تھی, دوسرے میرے خیال ہے ایک ARY پہ ایک رپورٹ چلی تھی. ادروائز یہ تقریباً ٹھیک ہے ان کا جی کہ وہ بلیک آؤٹ ہے. اور چونکہ وہاں جو لوکل صحافی ہیں سب سے زیادہ اگر آپ سٹیٹکس کے حساب سے دیکھیں تو بلوچستان میں مرے ہیں پچھلے 5 سالوں میں جو جرنلسٹ مرے ہیں. تو اب مسئلہ یہ کہ وہاں خود ان کی جان کے لالے پڑے ہوئے ہیں, وہ نہیں نکل سکتے, تو باہر سے جو ٹیمیں جائیں تو وہ کیا کریں. اور پھر ظاہر ہے کہ ایک زبانی ایک سینسر بھی تو ہے. اس کے باوجود میرا خیال ہے جہاں بھی موقع ملتا ہے جب بھی ایسی خبر ہوتی ہے ضرور کرتے ہیں. بالکل. اور ظاہر ہے ہمارے اپنے جو وہاں پہ صحافی ہیں اس وقت ان کی سیکیورٹی از پیراماؤنٹ ٹو اس, اور ہم انشور کرتے ہیں, لیکن ساتھ ساتھ خبر کا دامن بھی ہاتھ سے نہیں چھوڑتے. سہیل صدیقی صاحب ہیں ہمارے ساتھ کراچی سے. جی سہیل صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سب لوگوں کو سلام میری طرف سے. جی سر. میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ پچھلے دنوں پرویز رشید صاحب کا جو بیان آیا ہے جس میں انہوں نے نیب کے ناخن کترنے کی بات کی ہے, جی جی, تو اس سے جو ہم نے کچھ اسٹیٹسٹکس جمع کی ہے اس سے نیل کٹر کی سیل بہت بڑھ گئی ہے اور لوگوں میں جو ہے نیل کٹر کے استعمال کا رجحان بڑھا ہے. لیکن اور ہر شخص جو ہے اپنی جیب میں نیل کٹر لیے پھر رہا ہے. لیکن تشویش کی بات یہ ہے کہ وہ اپنے نیلز دیکھنے کی بجائے اس کی نظر جو ہے دوسرے کے نیلز پر ہے. یہ بڑی تشویش کی بات ہے. سر بالکل آپ کی تشویش بالکل بجا ہے. اور ہمارے یہاں خیر اب کیا بتائیں. نہیں یہ اچھا ہے نا کہ اگر پرویز رشید یا مسلم لیگ نون نیب کے ناخن کاٹے گی تو نیب ان کی ناخن کاٹ دے گی. بالکل صحیح بات. ایک دوسرے یو اسکریچ مائی بیک, آئی اسکریچ یورز. ویسے سر کیا نام تھا؟ سہیل صدیقی. سہیل صاحب ایسے انگریزی میں کہتے ہیں نا یو نیلڈ اٹ. نیب کے بارے میں آپ کے پاس بھی کچھ, رضا زبانی صاحب نے بھی شاید آج کوئی بات. ہاں لیکن ہمارے پاس ایک کالر ہے پہلے کراچی سے, عارف شاہ صاحب. جی عارف صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سب سے پہلے تو جو آپ کی شرٹس کے کلرز ہوتے ہیں
وہ جوانوں کو پیچھے چھوڑ دیتے ہیں. سر تو ہم کیا مطلب آپ کو کیا بزرگ لگ رہے ہیں سر؟ کیا ہو گیا؟ ہمارے تو بزرگ ہیں آپ سر. بالکل چلو صحیح ہے سر. یہ دونوں کے بارے میں آپ ان کی لائن کاٹے یار اسی وقت. جی عارف صاحب فرمائیے. میرے 4 پوائنٹس ہیں. جی جی. نمبر 1 تو یہ کہ ایک آپ کے پروگرام اور سارے پروگرام دیکھتے ہوئے ایک اسیسمنٹ یہ ہے کہ 122 کم از کم ٹاپکس چاہیے تو 365 جو ہے وہ سارا میڈیا جو ہے وہ ٹاک کر سکتا ہے. کیونکہ ہر ٹاپک کا ایوریج لائف اسپین جو ہے وہ 3 days ہے. اس کے بعد ہم ایک نئے شعبے میں یا ایک نئی اس میں چلے جاتے ہیں. تو یہ لگتا ہے کہ یہ اوور انگیجمنٹ ہو گئی ہے ماسز کی, اور اب ہم آپ جیسے میچور جرنلسٹ سے یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ اب سولوشنز پرووائڈ کیے جائیں rather than just a debate on one and another agenda. Number 1 point. Number 2 point یہ ہے کہ ابھی شرمیلا فاروقی صاحبہ نے ہیریٹیج سائٹس کو ریسٹور کیا ہے, تو اگر انہیں کراچی کی سڑکیں بھی دے دی جائیں ہیریٹیج سائٹ پہ تو میرے خیال ہے اس کی ریسٹوریشن ہو سکتی ہے. سر کراچی کی سڑکیں جو ہے وہ فی الوقت تو لگتا ہے پریزروڈ ہیریٹیج سائٹس ہیں کہ ان کے ایک ایک گڑھے کو جس طرح پریزرو کیا گیا ہے تو اس کا جو ہے اس کی مثال نہیں ملتی. بہرحال اگلے 2 پوائنٹس بتائیے. جلدی بتا دیں سر, بریک پہ جانا ہے. ایک اور پوائنٹ یہ ہے کہ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ بنا ہوا ہے. آپ کو کسی پروگرام میں ان کے ایم ڈی صاحب کو بلانا چاہیے اور ہم سب کو یہ سمجھانا چاہیے کہ یہ کراچی سے کچرا کیوں نہیں اٹھ رہا ہے, اور یہ نہ بلدیاتی اختیارات مل رہے ہیں, نہ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ افیکٹو ہے, نہ سندھ گورنمنٹ کی توجہ ہے. تو ایکچولی یہ جو پنشمنٹ ہو رہی ہے یہ کیوں ہو رہی ہے؟ اور ہم لوگ اب عادی ہو گئے ہیں اس کچرے کو دیکھنے کے, تو شاید یہ جب صاف ہو تو شاید ہم لوگ بیمار نہ پڑ جائیں. بالکل, کل ہم نے اس پہ تفصیلاً بات بھی کی تھی اور آپ کی بات ٹھیک ہے کہ کچھ 1-2 سولوشنز بھی دی تھی جو ایک دم پھر وسط صاحب نے رد کر دی کہ یار یہ ہو ہی نہیں سکتا ہے. یار مطلب میں کیا کہوں, کو آپ ضرور بلائیں سر. ان کے ایم ڈی کو بلانے کے لیے نا بہت سا کچرا ہٹانا پڑے گا تو وہ اندر سے برآمد ہوں گے, مجھے یہ لگتا ہے, کیونکہ وہ سامنے تو نظر نہیں آتے اور نہ ہی کچرا اٹھ رہا ہے. فی الحال ایک چھوٹی سی بریک لے لیتے ہیں. تھینک یو فار یور کال عارف صاحب. بریک کے بعد دوبارہ واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. اور ہمارے ساتھ موجود ہیں محمد امین صاحب فیصلہ آباد سے. جی امین صاحب فرمائیے. بعد میں آتا ہے. جی سر ابھی آ جائیں. سر ابھی آ جائیں امین صاحب, کچھ نہیں کہا جائے گا. اچھا نہیں چھوڑ دے چلے. چھوڑ دیا امین صاحب, ناراض ہو گئے آپ سے. ہاں اتنی دیر آپ جو ہولڈ کسی اور سے باتیں کر رہے تھے. اچھا, اور دوسرا ناظرین کو یہ خوشخبری تو سنا دیں کہ آج دوسرا دن ہے. آج جب پروگرام کے بعد ہم سیدھے گھر واپس جائیں گے تو 2 دن کا جو ہمیں گھر نکالا دیا گیا تھا ان وائلیشن آف. کل آپ نے دم پکڑا ہے کسی کی تقریر سن کے. سر ڈیفینیٹلی اسی تو بات تقریر کی سیڑھیاں بنوا کر کے ساتھ لے کے جائیں گے کہ یہ سنو ذرا. کامران علی صاحب ہیں نواب شاہ سے. جی کامران صاحب. جی سر, اوپر سے کھوپڑی تو ہے خالی جناب کی. اوکے. اوپر سے کھوپڑی تو ہے خالی جناب کی, کرسی ہی لاج رکھتی ہے عالی جناب کی, اور کھلتا ہے ایک پھونک سے تالا جناب کا, بجتی ہے ایک ہاتھ سے تالی جناب کی, اور ہر انجمن میں لال بھجکڑ بٹھائے ہیں, ہر انجمن ہے دیکھنے والی جناب کی. دنیا کے سب سے قدیم وزیر اعلیٰ سندھ کے حصے میں آئے ہیں, اور آج جو نواز شریف صاحب لولی پاپ دے کر گئے کراچی والوں کو, تو اس کے لیے ان کو وزیر اعلیٰ بھی جو ہے شہباز شریف جیسا ہی چاہیے جس کو آنکھ بند کر کے وہ نوٹ بھی دے سکیں. تو سندھ کو ایک دبنگ وزیر اعلیٰ کی ضرورت ہے, بس یہی کہنا چاہوں گا. چلے سر, مطلب کہہ دیا تو کہہ دیا. لوگوں کا کام ہے یہ تو دبنگ وزیر اعلیٰ الیکٹ کرنا, اور لوگ ہی کریں گے. اب یہ وزیر اعلیٰ دبنگ ہے کہ نہیں, بہرحال چل تو بڑے عرصے سے رہے ہیں, اور اولڈ از گولڈ. ہاں بالکل. سلمان خان کو بنا دیں گے. سلمان خان کو سر چلے بنا دیتے ہیں, مطلب اب لیکن لوگوں کو. اچھا ہاں اچھا. ابو ظہبی سے ہے ہمارے ساتھ غلام مصطفیٰ صاحب. جی غلام مصطفیٰ. زیدی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. چلے بہت مہربانی, السلام علیکم, فرمائیے. زیدی صاحب مجھے تو یہ, میں تو روم میں آیا نہیں دیکھا کس ٹاپک پہ پروگرام ہے, لیکن ہمارے ابو ظہبی میں یا گلف میں کتنے بھی ہمارے مزدور بھائی ہیں, ہم کو بہت پرابلم ہے ادھر
कंपनियों की तरफ से, ला की तरफ से हम लोगों का, ये लोग बोलते हैं कि हम लोग जो बाहर मुल्क वाले हैं हमारा मुल्क चला रहे हैं, सरमाया आता है, लेकिन हमको कोई पूछने वाला भी इधर नहीं है। फिलिपाइन मुल्क है, उनको किसी को चावल भी नहीं मिलता तो उनको एम्बेसी पहुंचता है। हमारा मजदूर मर जाता है तो खुदा की कसम एम्बेसी वाले देखते भी नहीं है। टाइम बहुत कम है, मैं आपको बता नहीं सकता कि क्या क्या है। मैं घंटे से आपका मिला रहा हूँ, नंबर बहुत बिजी है, लेकिन हमको मौका ही नहीं मिलता मीडिया के ऊपर आने का। ये पता नहीं 10-12 साल के बाद कैसे हमको मौका मिल गया। सर खुदा के लिए इन हुक्मरानों को सोचो कि हमारे लिए भी कोई लाभ ना है, पर क्या लेगा हमारा ऑपरेटर, क्या लेगा फैब्रिकेटर, वेल्डर, जितने भी शोबे उसमें हम लोग क्या लेंगे, हमारा भी कोई लाभ होना चाहिए। प्लीज खुदा के लिए, और जनरल अली शरीफ को हमारा सब परदेसी भाइयों की तरफ से सलाम बोल दो, शुक्रिया। हमारे लिए कोई सर कोई मेहरबानी करो, मीडिया ये हमारे लिए, और कोई नहीं, खुदा के बाद। बिल्कुल सही कह रहे हैं, बहुत शुक्रिया। आपने एक तो कॉल की और अपनी रुदात भी सुनाई। सिर्फ मसला इसमें छोटा सा ये है कि पाकिस्तान का लॉ जो है जाहिर है गल्फ में अप्लाई नहीं हो सकता, और गल्फ के अपने लॉज हैं। देखो बात सिर्फ लॉ की नहीं है, बात ये है कॉन्सुलर सपोर्ट, एफिशिएंसी जो है वो मैटर करती है। लॉ तो जाहिर है दुनिया की किसी भी एम्बेसी के लिए किसी भी मुल्क में नहीं है। मैं जितने भी ममालिक में गया हूँ, पाकिस्तानियों से मैंने ईरानी एम्बेसी की तारीफ सुनी है, फिलिपिनो एम्बेसी की तारीफ सुनी, इंडोनेशियन, इवन इंडियन एम्बेसी की तारीफ सुनी है कि वो अपने सिटीजन्स का कितना ख्याल रखते हैं और कहाँ तक जाते हैं वो। यहाँ सारा मसला ये है कि प्रीमियर पोस्टिंग, ए ग्रेड कंट्रीज की पोस्टिंग, बी ग्रेड की पोस्टिंग, और फिर सी, उसमें सारा जो है बटोरा होता है कि मेरा अलाउंस इस महीने कितने डॉलर बन गया, अगर मैं 3 साल और रहूं तो और एक्सटेंशन हो जाए तो मेरा बच्चा पढ़ जाएगा। भाई उन सिफारती लोगों को अपने ज़ाती मसाइल से फुर्सत हो तो वो पाकिस्तानियों की तरफ तवज्जो दें। एक इस पे मैं इज़ाफा करूं, अच्छा, अभी जब मैं एक्सेप्शंस भी हैं, बट दे आर एक्सेप्शंस, दे आर वेरी रेयर। मैं आपको बताता चलूं, अभी मैं इस्लामाबाद से वापस आया तो कैंटीन से चाय पी रहे थे, तो एक साथ खड़े होते तो पहचान लिया उन्होंने, तो बोलने लगे कि जी मैं कुआलालंपुर में शिफ्ट हूँ, और बहुत तारीफ़ें कर रहे थे मलेशिया के निज़ाम की वगैरह वगैरह, और कहते कि यार लेकिन ये जो इलीगल इमिग्रेशन का वहाँ पे बहुत बड़ा इशू है, और पाकिस्तान से लोग जाते हैं और फिर उनको एक तरह से स्लेव लेबर की तरह ट्रीट किया जाता है, कोई लॉ नहीं होता उनके लिए। और कह रहे थे कि जब हम जाते हैं ना सिफारत खाना, तो सिफारत खाने के बाहर उन लोगों के एजेंट खड़े होते हैं और वो हमारा काम करा रहे होते हैं। तो अगेन मतलब जो बात इन्होंने की उतनी बुरी सिचुएशन नहीं है, लेकिन लगभग बात वो, लेकिन कम से कम अगर कोई फॉरेन ऑफिस से सुन रहा है या हुकूमत से सुन रहा है तो जनाब बिल्कुल ध्यान दीजिए इनकी कंप्लेंट्स में। हमारे पाकिस्तानी भाई हैं, मजदूरी के लिए गए हैं, तकलीफें उठा रहे हैं। नहीं, आप सारी आप कह रहे होते रेमिटेंसेस, तो सारे यही लोग हैं जो आपको रेमिटेंसेस देते हैं। फॉरेन ऑफिस इफेक्टिवली पोस्ट ऑफिस है, अब पोस्ट ऑफिस बेचारा क्या करेगा, कितना करेगा। ठीक है, सरवर हसीन साहब हैं कराची से। जी सरवर साहब। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, मैं असल में एक तो कंटेजियस जो आप लोगों ने कर दिया ना, जो जरासीम आप लोगों ने हमारे अंदर दाखिल कर दिए हैं, तो पहला वो बात, और दूसरे फिर उसके बाद दूसरे जी सर कि कल के प्रोग्राम में आपने इतनी सारी बातें 2 सेगमेंट पूरा चला दिया अपने मुफ्ती साहब के ऊपर, लेकिन मेरा अपना ख्याल है कि उनके IQ लेवल ऐसा है कि शायद वो अभी तक यही समझ रहे होंगे कि हकीकतन आप उनकी तारीफ ही कर रहे थे। नहीं तो आप क्या समझ रहे हैं, हम क्या तनकीद कर रहे थे? आपका खौफ करें यार, हमारी मजाल। अच्छा, दूसरी बात मैं ये बोल रहा था कि एक तो ये मुफ्ती, हम लोग तो इनसे जो सीखते हैं मतलब इस्लाम के बारे में या तारीख के बारे में, ठीक है, तो सबसे पहला जो वुमेन प्रोटेक्शन बिल है वो तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लाया था कि जब जमाने जाहिलियत की रिवायत थी कि बच्चियों को जिंदा दफना देते थे, तो उन्होंने जैसे ही आने के बाद सबसे पहला काम ये किया था कि उसको खत्म किया था। दैट वाज, यू कैन से, कि वुमेन प्रोटेक्शन बिल था, जबकि आज के हालात के बाद तब्दील होकर के अभी जो सिचुएशन है उसके हिसाब से ये प्रोटेक्शन बिल है। बिल्कुल राइटली सो, एक्सीलेंट पॉइंट। जी जी सरवर साहब बहुत शुक्रिया। और यहाँ वक्त हुआ न्यूज़ अपडेट का, न्यूज़ के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक। और कॉलर्स का सिलसिला तो जारी है, लेकिन साथ साथ खबरों का सिलसिला भी जारी है। और ज़रार एक बहुत इंटरेस्टिंग खबर ये हर साल सोनी वर्ल्ड फोटोग्राफी
ایوارڈز ہوتے ہیں, بہت پریسٹیجیس ایوارڈ ہے, اور کہا جاتا ہے کہ دنیا کا سب سے بڑا فوٹوگرافی کانٹیسٹ ہے. تو اس دفعہ 3 پاکستانی فوٹوگرافرز کو بھی شارٹ لسٹ کیا گیا ہے. ان کی جو سلیکٹڈ تصویریں ہیں ہم آپ کو دکھاتے ہیں. ایک ہے شہزاد خان صاحب, اور ان کا ایک پورٹریٹ ہے ایک بچے کا, اول گل. اگر آپ لے آئے اسکرین پر تو ہم آپ کو دکھاتے جائیں. یہ ایک ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں, دس از ون دیٹ ہیز بین سلیکٹڈ. اچھا, یہ جو کانٹیسٹ ہے یہ انڈر 19 فوٹوگرافرز کے لیے ہے. ٹھیک ہے. پھر ایک اور ہے, زہیب طارق صاحب ہیں, ان کی ایک فوٹوگراف ہے جس کا ٹائٹل ہے پاکستان. بڑا ایک ٹپیکل رورل قسم کا سین ہے, اپ نارتھ کا سین ہے میرا خیال ہے, اور وہاں پر یہ گوٹ ہرڈنگ وغیرہ وغیرہ نظر آ رہی ہے. اب اس پہ جسٹس نہیں ہو رہا ان تصویروں کا انفارچونیٹلی پکسلز میں, لیکن اگر آپ اس کو ہائی ریزولوشن میں دیکھیں تو ٹرولی بہت ہی خوبصورت تصویریں. اچھا, مائی پرسنل فیوریٹ ہے ہما چودھری کی کمیل رضوی کی تصویر ہے, اور اس کا نام ہے ہیومن میڈ انوائرمنٹ. اگر آپ دیکھیں پہلا پورٹریٹ ہے, سیکنڈ نیچرل انوائرمنٹ ہے, اور یہ ہے اگین اس کو اگر آپ ہائی ریزولوشن میں دیکھیں بہت ہی خوبصورت ہے, اور ایک بالکل لگ رہا ہے کہ جیسے کہ ایک گاڑیوں نے ہی ایک پیٹرن بنایا ہوا ہے. تو یہ دیز 3 آر دیر. 21 اپریل کو ایک سیریمنی ہوگی لنڈن میں, وہاں پر ونرز اناؤنس ہوں گے, اور جو وننگ فوٹوگرافرز ہیں ان کو $30,000 کی پرائز میں سے حصے ملیں گے. اچھی بات ہے کہ ینگسٹرز ہمارے ہاں سے اب انٹرنیشنلی جو ہے ان کو فیم مل رہی ہے. پارٹیسپیٹنگ شبنم فاروقی صاحبہ ہمارے ساتھ ہیں راولپنڈی سے. جی شبنم صاحبہ. جی وعلیکم السلام. پہلے تو تھینک یو مبشر صاحب کا بہت زیادہ, کہ جن کی وجہ سے آج آپ کے ساتھ آپ کی کال مل گئی مجھے. اور ایکچولی آئی ایم بلائنڈ, میں اسسٹنٹ پروفیسر ہوں کالج میں, ہسٹری پڑھاتی ہوں. میں نے آپ کا پروگرام, میں 12 بجے تک آپ کے پروگرام کے لیے جاگتی ہوں, اور اسپیشلی وسعت اللہ صاحب کی وجہ سے میں آپ کا پروگرام سنتی ہوں, کیونکہ مجھے وہ بہت پسند ہے. اور انہوں نے پہلے بھی ڈاؤن پہ وہ پروگرام کیے, اور انہوں نے اس پہ بلائنڈ کے حوالے سے بھی اور ڈسیبل پرسن کے حوالے سے بہت پازیٹیو ان کی تھنکنگ جو ہے. اور ابھی انہوں نے جو ریسنٹلی سائمہ سلیم کا ذکر کیا, جنہیں میں پرسنلی جانتی بھی ہوں سائمہ کو, تو مجھے اتنی خوشی ہوئی کہ وہ اور کہیں بھی اتنا ڈسکس نہیں ہوا جتنا آپ لوگوں نے اس کو جو کیا. تو میرا آپ کو یاد فون کرنے کا مقصد یہی تھا کہ میں ایک تو آپ لوگوں کو تھینک یو بھی بولنا چاہتی تھی, دوسرا یہ کہ میڈیا پہ میں تقریباً میں کافی چینل کو فالو کرتی ہوں, لیکن میں نے نہیں کبھی بھی دیکھا کہ ڈسیبل کو اور اسپیشلی بلائنڈ کو اتنا پازیٹیو ڈسکس کیا جائے جتنا آپ لوگوں کے پروگرام میں میں نے 2-3 دفعہ سنا ہے, 2-3 پروگرامس میں مختلف ٹائمنگز میں. اور میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کروں گی کہ پلیز آپ لوگ اس کو بھی ہائی لائٹ کریں کہ میڈیا میں ڈسیبل پرسن کے لیے بھی کوئی اس طرح کا پروگرام ہونا چاہیے جس پہ کوئی اینکر بھی جو ہو وہ جو ہو, یا مطلب کوئی اس طرح کے ہو. جیسے میں چاہوں گی وسعت اللہ جو ہے وہ اینکر ہوں, اور وہ ڈسیبل ایسے لوگوں کو لے کر آئیں جو کہ کیونکہ ہم لوگوں کو یہ تو بلائنڈ لوگوں کو کھایا جاتا ہے کہ وہ جو ہیں وہ بھیک مانگ رہے ہیں یا مختلف, میں نے چینلز پہ دیکھا ہے. میں معذرت کہوں گی کہ بلائنڈ لوگوں اسپیشلی کہہ کر کے مذاق کی صورت میں ان کو جو ہے ان کو ڈسکس کیا جاتا ہے کہ ان کا مذاق ایک طرح سے اڑایا جاتا ہے مختلف پروگراموں میں. لیکن یہ کہ اس طرح کر کے جو جیسے سیریس وسعت اللہ اور آپ ہیں اور آپ بھی, اور لیکن اسپیشلی میں وسعت اللہ کا اس لیے کہوں گی کہ مجھے ان کی جو تھنکنگ جیسے پازیٹیو لگی ہے ہم لوگوں سے ریلیٹڈ, تو میں چاہوں گی کہ اس طرح کے بھی پروگرام ضرور ہو جس میں ہم لوگوں کی پرابلمس کو جو ہے وہ زیادہ جو ہے وہ ہائی لائٹ کیا جائے, اور یہ دیکھا جائے کہ جو لوگ کام کر رہے ہیں مختلف فیلڈ میں جیسے سائمہ CSS ہیں اور بھی لوگ, تو ان کو جو ہے وہ سامنے لایا جائے, اور جہاں اور لوگ بھی اپنی پرابلمس جو ہیں وہ بتا سکیں کہ ہم کام تو کرتے ہیں اور لوگوں کے شانہ بشانہ, لیکن پھر تھینک یو سو مچ شبنم. دوسری بات یہ ہے کہ ہوتا تھا یہ کہ مذاق اڑایا جاتا تھا ڈراموں میں, اس طرح کے ڈائیلاگ وغیرہ ہوتے تھے, لیکن اب جو ہے میرا خیال ہے اویئرنیس زیادہ ہو گئی ہے, اور خبروں میں بھی میں دیکھ رہا ہوں, اخبارات میں بھی یہ تناسب بڑھ گیا ہے کہ وہ ہائی لائٹ کرتے ہیں. مثلا بلائنڈ کرکٹ ٹیم, اس کی باقاعدہ کوریج ہوتی ہے, اسپیشل اولمپکس کی ہوتی ہے,
पैरालंपिक्स में से पाकिस्तान का भी स्क्वाड किया था। अच्छा, और उसकी वजह से जो आम लोग हैं उनके एटीट्यूड में जाहिर है कि उतनी तब्दीली तो नहीं आई जितनी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, लेकिन ग्रेजुअली आ रही है। पहले से 12 हालात तब्दीली ऐसे ही आती है, शऊर का लेवल बढ़ रहा है। अच्छा, याया साहब हैं हमारे साथ कराची से। जी याया साहब। याया हमीद बात कर रहा हूँ। जी फरमाइए। मुझे इसमें जरा भी शक नहीं कि आप तीनों जवान हैं और आपके दिल भी जवान हैं। मुझे इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन आपको ये बात कहने की जरूरत फिर क्यों पेश आई? वो बुजुर्ग वाला कमेंट सुना होगा ना, इसलिए कुछ लोग शक कर रहे थे, मैं उनकी देखें ये बहुत थैंक यू सर, थैंक यू। अच्छा, एक बात मैं कहना चाहूंगा, देखें बात ये है कि हम लोग भी, मैं भी मुसलमान हूँ, आप भी मुसलमान हैं, हम उतने ही मुसलमान हैं जितना कोई और मुसलमान है। तो वाई वी ऑलवेज नीड अ मुफ्ती फॉर प्रोटेक्टिंग इस्लाम? वाई वी नीड only 3 or 4 women for protecting our rights? मैं ये मेरी समझ से थोड़ी सी रेटिंग बढ़ जाती है। जरार भाई, मुझे बताइए कि मेरा या आपका फर्ज नहीं बनता कि मेरे मजहब के खिलाफ को हिट करे तो मैं उसको जवाब दूं। यानी अगर हमारी आइडियोलॉजी को हिट कर रहा है तो मेरा और आपका फर्ज बनता है। हम लोग का प्रॉब्लम ये कि हमने 4 लोग मुफ्ती और 4 औरतें, उनको सिर्फ रखा हुआ है जो हमें रिप्रेजेंट कर रहे हैं। दे आर नॉट रिप्रेजेंटिंग द होल नेशन। और भी लोग हैं, लेकिन आपने हमारे प्रोग्राम में कोई मुफ्ती नहीं देखा। नहीं, मैं यही तो देख रहा हूँ। मैं आपका जरा हटके, तो यही तो जरा हटके बात हो रही है ना। मैं तो ये कहता हूँ कि भाई हमारा हर आदमी का फर्ज है कि अपने प्रोटेक्ट करना अपने आइडियोलॉजी की, मुल्क की और कहीं और की भी, इस्लाम की भी। तो किसी को ये नहीं समझना चाहिए कि वो सबसे बड़ा मुसलमान है। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब मुसलमान हैं, हम सब अपने मुल्क को और अपने मजहब को प्रोटेक्ट करना जानते हैं। थैंक यू सो मच। बिल्कुल सर, जैसे एक चीज कहूंगा कि कुछ दुकानदार चावल बेचते हैं, कुछ आटा बेचते हैं, कुछ दीन बेचते हैं। यही अनफॉर्चुनेटली और हमारे मुल्क की सबसे बड़ी बदनसीबी यही है कि दीन के नाम पे जो एक्सप्लॉयटेशन हो रही है गुज़िश्ता 70 साल से, वो उसी बार है ना, इट्स अ बिजनेस। बिल्कुल, मतलब आप आपस में भी टांग खींचते हैं और फिर समाज की भी टांग खींचते हैं। फिलहाल हम लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद कॉल्स का सिलसिला जाएगा। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। आज कॉलर्स डे है और इस वक्त लाइन पे हैं कराची से डॉक्टर बशीर अहमद साहब। जी जनाब। अच्छा, आप 3 दोस्तों का एक ऐसा सेटअप है कि मैं आपको 3 in 1 कहूं तो वो भी ठीक लगेगा। गुजारिश ये है कि हमारे पाकिस्तान में इस वक्त जो टेलीविजन चैनल्स हैं उनकी तादाद इतना ज्यादा है कि मैं ये कहना चाहता हूं कि अगर कोई एक मौजू, जैसे इन दिनों खास तौर पर मैं एक मिसाल के तौर पर दे रहा हूं, कोई खसूसी तौर पर यह जिक्र नहीं कर रहा, साबिक सदर जरदारी का कोई बयान आया है, नहीं आया था या नहीं था, तो हमारे तमाम चैनल्स के ऊपर लोग लंगोट कस के बैठे हुए हैं, एंकर हजरात भी, और उनके जवाब मनफी देने वाले, मुस्बत देने वाले। 3-4 दिन तक आप अगर कोई इकोनॉमिस्ट पास बिठा के हिसाब लगवाएं कि कितने हजार घंटे इन्होंने जाया कर दिया इसी बात पे कि उन्होंने ये बात कही थी या नहीं कही थी। चलो कही थी तो भी जाने दें, और नहीं कही थी तो भी जाने दे। मैं कहता हूं कि इसके ऊपर जो है ना कोई इलाज होना चाहिए। दूसरी बात, एक समाजी सतह के ऊपर मैं ये कहना चाहता हूं, नूरजहां ने एक गाना गाया था कि कहां तक सुनोगे, कहां तक सुनाएं, हजारों के पता नहीं क्या है वो जो भी है, वो ये है कि लोगों ने अपनी जेब में कलम रखना छोड़ दिया है लिखने के लिए, और उनकी जेब में एक लितरनुमा टाइप के चौड़े मोटे टेलीफोन है। और मैं कल परसों 2-3 जगह पे, अहम पढ़ी लिखी जगहों पे गया तो कोई काम करना था, तो मुझसे 1 दर्जन लोगों ने कलम मांगा, मैंने सबको कलम दिया। मैं कहता हूं कि हमारी अकदार से कलम रखना, किताब रखना, पढ़ना लिखना क्यों चला गया है। एक तीसरी बात यह कि सोनिया गांधी ने एक दफा कहा था कि हमें हिंदू पाकिस्तान के खिलाफ कोई जंगजू किस्म की हरकतें करने की जरूरत नहीं है, हमारा कल्चर ही उन लोगों को खत्म कर देने के लिए काफी है कि आप शहर में कहीं भी घूमे, हिंदुस्तान की जो फिल्में लगी हुई हैं और उनके बेहुदा किस्म की तस्वीरें, और उसी के असरात ये हैं कि हमारे समाज में आपको 80% नौजवान मिलेंगे जिन्होंने अपने हाथ में अजीबोगरीब किस्म के धागे बांध रखे हैं। और मैं समझता हूं कि ये क्या सूरत हाल है कि हम मजहब से, दीन से इस तरह दूर हो गए हैं कि हमें अपने बुजुर्गों की बताई हुई अखलाकी अकदार की पासदारी का दर्द खत्म क्यों हो गया है। इसके ऊपर थोड़ा सा हम बस एक रोना रो रहे हैं। ठीक है सर, गॉट इट। औरों को भी चांस देना है। वुसैद साहब आपको पहली बात तो ये है कि ये जो आसिफ जरदारी के खत की बात है, तो
آپ جب ٹاپک نہیں لائیں گے کوئی مزیدار قسم کا، مسالے دار قسم کا، تو پھر ظاہر ہے کہ اینکر حضرات کو اسی طرح کے ٹاپک تلاش کرنے پڑیں گے، اس لیے کہ آخر انہیں تنخواہ بھی لینی ہے اور اپنا پروگرام بھی چلانا ہے، 24 گھنٹے کا چینل ہے، اس کا جو ہے پیٹ بھی بھرنا ہے۔ جہاں تک انڈین گانوں کی بات ہے تو بھائی بات یہ ہے کہ آپ اپنی فلم انڈسٹری کو، اپنی موسیقی کو جو 70s 60s میں تھی، کم از کم میں تو انڈین گانے نہیں سنتا تھا، میں تو انڈین فلمیں نہیں دیکھتا تھا، میں پاکستانی فلمیں دیکھتا تھا، پاکستانی ڈرامے دیکھتا تھا، تو وہ جب نہیں ہوگا تو کوئی تو خلا پر کرے گا نا، تو پھر اس کا الزام خود کو دیجئے بجائے اس کے کہ فلانے کی وجہ سے یہ ہو رہا ہے۔ اور دوسرا یہ کہ تھوڑی سی چوائس بھی ہے لوگوں کی، قلم کی بات ہے، ہی از رائٹ۔ حالانکہ ایک چیز یہ بھی ہے کہ لوگ نوٹس اپنے فون پہ بھی لے لیتے ہیں، لیکن وہ ایک الگ بات ہے۔ آپ کسی بھی ایئرپورٹ ویٹنگ روم میں دیکھیں، آپ ایک حساب لگائیں، کسی نے ایکسپیریمنٹ کریں، آپ دیکھیں کتنے لوگوں کے ہاتھ میں کتاب ہے اور کتنے لوگ صرف فون پہ فیس بکنگ کر رہے ہیں۔ یہ ایک انفارچونیٹ ایسپیکٹ ہے، ریڈنگ ہیبٹس ہماری کم ہوتی ہے، لیکن ہو سکتا ہے وہ ہو سکتا ہے کہ کنڈل ہے، لیکن آئی ڈونٹ تھنک سو۔ میں تھوڑا جھانک کے اسد احمد ہے ہمارے ساتھ کراچی سے۔ جی اسد صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اور مبشر اور وعلیکم السلام عبداللہ، کیسے ہیں آپ؟ جی اللہ کا شکر، فرمائیے۔ اچھا دیکھیں، مجھے جو کہنا تھا وہ اٹ بیسکلی پرٹینس ٹو the stuff which the last caller was saying، صحیح ہے؟ But I basically disagree with whatever he said. Thing is that یہاں پر ہمارے ملک میں سافٹ پاور میں جو انویسٹمنٹ ہے، یعنی کہ فلموں میں، ڈراموں میں اور میوزک میں جو انویسٹمنٹ ہے، اس کی شدید کمی ہے یہ کہ ریسنٹلی دیر ہیز بین این اپسرج ان تھیٹر اینڈ آل دیٹ، لیکن بیسکلی اف یو سی دین ان دی فیلڈ آف آرٹس، ہمارے جو آرٹس ہیں ان کے اندر کوسچنز آر ناٹ بینگ آسکڈ۔ آپ دوسرے ملکوں میں دیکھ لیں، اگر آپ فرانس میں دیکھیں، اگر آپ ٹرکی میں دیکھیں، تو وہاں پہ ایٹ لیسٹ فلاسفیکل کوسچنز جو ہیں وہ پوچھے جا رہے ہیں۔ تو جب ہمارے یہاں اس چیز کی بالکل نان ایگزسٹنس ہوگی تو آئی تھنک our people will turn towards the Indian media۔ بالکل زبردست آپ نے بات کی ہے اسد صاحب، اور نیچر there was a vacuum۔ ہاں لیکن انہوں نے بڑی اچھی ایک بات کی کہ وہاں پہ لوگ کم از کم سوال پوچھتے ہیں، یہاں سوال پوچھو تو ایک ڈنڈا پڑتا ہے، یہاں سوال کوئی نہیں پوچھتا، یہاں صرف تقریر کرتا ہے، ایگزیکٹلی، اور سوال خود بھی بھول جاتا ہے کہ وہ پوچھنا کیا چاہ رہا تھا۔ صحیح بات ہے، پریس کانفرنس ہو، کچھ بھی ہو، جلسہ نہیں کیا جاتا۔ اسکولز میں ٹیچر انکریج نہیں کرتے، کالج یونیورسٹی میں پروفیسرز انکریج نہیں کرتے، آپ پریکٹیکل لائف میں آئیں تو آپ کے سپیریئرز انکریج نہیں کرتے، تو ظاہر ہے انسان اندر یہ گھٹ گھٹ کے جو ہے پھر جینا شروع کرتا ہے۔ سوال بہت خطرناک ہوتا ہے، یہ بات ان لوگوں کو پتہ ہے۔ گلا تو گھونٹ دیا اہل مدرسہ نے تیرا، کہاں سے آئے صدا لا الہ الا اللہ۔ اقبال، بہت شکریہ ہمیں سماعت کرنے کا۔ اب منڈے کو ملاقات ہوگی، تب تک آپ انجوائے کیجئے۔ ہم تینوں کی طرف سے خدا حافظ۔